بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں جے این نیوز اور میں ہوں آپ کی میزبان سمبلزیا. بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں. شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن نے لکی مروت کے دور افتتاح علاقے سلمان خیل میں سینکڑوں بیواؤں یتما کے خاندانوں میں نقدی اور راشن تقسیم کیا. راشن میں آٹا, چینی, دالیں, گھی ادیگر اشیاء شامل تھی. اس موقع پر شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے شاکر علی خان, صفت اللہ, ظفر اللہ ادیگر موجود تھے. شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے چیئرمین شاکر علی کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے بیواؤں یتیموں سے دو وقت کی روٹی تک چھین لی ہے. ہماری تنظیم کا مقصد ایسے بے سہارا یتیم خاندانوں کی مدد کرنا ہے جو دو وقت کی روٹی کے لیے ترس رہے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ آج کل کے دور میں بے سہارا بیواؤں کا گزر بسر انتہائی مشکل ہو گیا ہے, خصوصاً بیواؤں کا جن کا چھوٹے بچے, یتیم بچوں کے سوا کوئی سہارا نہیں ہے. ان کا کہنا تھا کہ اگر ان یتیموں نے اللہ پاک کے دربار میں ہماری شکایت کی کہ آپ کی دنیا میں کوئی ہماری مدد کرنے کے لیے تیار نہ تھا تو ہم اپنے رب کو کیا جواب دیں گے. انہوں نے مخیر حضرات سے درخواست کرتے کہا کہ ایسے بے سہارا خاندان کا سہارا بننے اور ان کے چہرے پر خوشی اور مسکراہٹیں لانے میں ہمارا ساتھ دیں. راشن اور نقدی ملنے پر بیواؤں اور یتیموں کے ورثہ انتہائی خوش تھے اور شاہ ویلفیئر آرگنائزیشن لکی مروت کا شکریہ ادا کیا گیا.